اکرام بھرے درد زمانے میں رہ گئے، ہم انسانیت کا فرض نبھانے میں رہ گئے۔ تم سب چپکے سے آ کے میرے گھر میں آگ لگاتے رہے، اور ہم تمہارے ہی گھر کی آگ بجھانے میں رہ گئے۔ سدھر جائے پاکستان، ورنہ نقشے سے مٹ جائے گا ہندوستان، زندہ باد تیرا روم روم چلائے گا۔ تیری آنے والی پیڑھی میرے ملک کے تلوے چاٹے گی۔ مت الجھ ہندوستانی سے، تیری مری ہوئی ماں بھی ڈانٹے گی۔